बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलम इस्लाम की मारूफ इल्मी शख्सियत शेखुल हदीस व तफसीर फ़क़ीहुल असर हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद ज़रवली ख़ान साहब रहमतुल्लाहि अलैहि की पैदाइश 1953 में जहांगीर जो पाकिस्तान में है वहाँ हुई है। हज़रत ख़ुद अपने बारे में तहरीर फरमाते हैं, इस आजिज़ और फ़कीर का तवल्लुद ग़ालिबन 1953 के किसी माह व तारीख़ को जहांगीरा में हुआ है। इलाक़ाई रस्म व रिवाज के मुताबिक बाकायदा तारीख़ विलादत के रिवाज न होने की वजह से मुतय्यन दिन और महीना नहीं बताया जा सकता। ताहम आसपास के क़राइन और अहवाल और अवाइल तालीम व तअल्लुम और स्कूल वगैरह की मुनासिबत से यही साल मालूम होता है। वालिद साहब का नाम मोहम्मद आकिल और दादा का नाम उमर दीन था। ख़ानदानी पेशा बागबानी रहा है। आबो अजदाद का शुग़ल ज़राअत था। हुस्न इत्तिफ़ाक़ से दुनिया हदीस के मुक़्तदर इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह भी बोगी थे, जो कि बागबानी के माने में आता है। हज़रत मुफ्ती साहब की वालदा साहिबा नेक और पारसा होने के साथ साथ निहायत साहिब इल्म खातून थी। चुनांचे हज़रत ख़ुद उनके बारे में तहरीर फरमाते हैं, वालदा साहिबा इलाके के मशहूर आलिम उस्तादुल कुल फिल कुल हज़रत मौलाना फ़ज़ल अली साहब रहमतुल्लाहि अलैहि इमाम व ख़तीब जामे मस्जिद खानखेल जैसे यगाना रोज़गार से 12 साल वहाँ का राइज इल्मी निसाब पढ़ चुकी थी। वालदा साहिबा के इल्म और पुख्तगी का अंदाज़ा इससे लगाया जाए कि हम सब भाइयों को जनाजा और उसकी नियत अरबी में वालदा ने ज़बानी याद कराई थी, जबकि ख़ातून पर ख़ुद जनाजा नहीं है। हाफिज़ा कुरान न होने के बावजूद हम वक्त कुरान करीम का शुग़ल था और आसपास कुरान की तिलावत सुनकर बग़ैर रोक टोक के तस्हीह के लिए आवाज़ देती थी, और ये इस कदर हैरान कुन और पुख्तगी के साथ होता था जैसे वो मतलूब आयत और सूरत देख कर बताती हूँ, जबकि ये उनका आम मामूल उठते बैठते चलते फिरते था। वालदा साहिबा जहांगीरा के उलमाए किबार के तज़किरे ऐसी अज़मत और मोहब्बत से फरमाती कि वही इल्म दीन पढ़ने की रग़बत व शौक़ का असास साबित हुआ। हज़रत अक़दस मौलाना लुत्फ़ुल्लाह साहब रहमहुल्लाह और हज़रत मौलाना अब्दुल हन्नान साहब रहमहुल्लाह के तज़किरे में ज़रूर फरमाती थी कि वो देवबंद पास हैं, और ये शान व एहतराम से फरमाती थीं जैसे आसमान के नीचे और ज़मीन के ऊपर इससे बड़ी इज़्ज़त और शराफत कोई और नहीं। यूँ देवबंद के उलमा और ख़ुद देवबंदियत से अक़ीदत व मोहब्बत खून और फितरत में शामिल हो गई। वल्हम्दुलिल्लाहि अला ज़ालिक। हज़रत मुफ्ती ज़रवली ख़ान साहब रहमतुल्लाहि अलैहि जामिया इस्लामिया बिन्नौरी टाउन कराची से 1977 में फ़ारिग़ हुए। जब आप वहाँ दाखिले के लिए तशरीफ़ ले गए तो वहाँ एक बड़ा ही दिलचस्प वाक़या पेश आया, वो भी हज़रत ही की ज़ुबानी समाअत कर लीजिए। हज़रत तहरीर फरमाते हैं, अगले दिन इम्तिहान मुकर्रर हुआ, मगर नमाज फ़जर में मेरे साथ एक शख्स नमाज में खड़ा हुआ था जो मुसलसल दांतों से भौरे निकालता था। सलाम फेरने पर मैंने उनसे कहा, आपने नमाज के लिए कुल्ली नहीं की, इसलिए आपकी नमाज नहीं हुई और आप मुसलसल अमल कसीर में मुब्तला हैं। वो चुपचाप खामोशी से सुनते रहे। दिन के 10 बजे जब इम्तिहान के लिए पेश हुआ तो वही शख्सियत मेरी मुम्तहिन थी। उन्हें देखकर मैं सहम गया और वो भी मुझे देखकर बेतबा हुए और फ़ारम को लेकर मुझसे कहा कि फ़ारम लेकर आप कहीं और चले जाएं, मैं आपका इम्तिहान नहीं ले सकता। मैंने उन्हीं से गुजारिश की कि दूसरे मुम्तहिन का नाम आप लिख कर दे दें। उन्होंने मंजूर फरमाकर हज़रत मौलाना मोहम्मद साहब सवाती, जो कदीम उस्ताद हैं और दारुल देवबंद और मज़ाहिरुल से फ़ादिल हैं, ग़ालिबन मशहूर ज़माना शेखुल कुल फिल कुल जामिउल माक़ूल वल मनक़ूल शेखुल हदीस व तफसीर हज़रत मौलाना अहमदुल्लाह साहब डागई रहमहुल्लाह और मौलाना मोहम्मद साहब सवाती मज़ाहिरुल में हम सबक रहे हैं। बहरहाल उनके पास मेरा इम्तिहान आया। काफ़िया में मशहूर मकाम वस्सालिसु मा उज़मिर आमिलुहु अला शरीअत तफसीर की इबारत मुझसे पढ़वा कर तशरीह करने का हुक्म दे दिया। इस आजिज़ को काफ़िया ज़बानी याद है, जो किताब याद हो उस पर दस्तरस आसान होती है। मैंने उसकी शरह में इब्नुल अंबारी रहमहुल्लाह के कुछ अशार भी पढ़े। हज़रत निहायत महजूज़ हुए और पूछा कि काफ़िया और मकामात किससे पढ़ी हैं। मैंने हज़रत अक़दस हज़रत मौलाना लुत्फ़ुल्लाह साहब का नाम बताया। हज़रत नाम सुनकर और भी ज़्यादा खुश हुए और फरमाया, वो तो तारीख़ और अदब के इमाम हैं और मैंने तख़स्सुस फ़िल हदीस उन्हीं से किया है, और मुक़द्दमा इब्न खुल्दून में हमारे अज़ीम और मुक़्तदर उस्ताद थे। और एहतरामन फरमाया कि हज़रतुल उस्ताद के शागिर्दों से मैं मज़ीद इम्तिहान नहीं लेता और मुझे दर्जे राबिया के बजाय दर्जे खामिसा में दाखिला देने का हुक्म दे दिया।
میں نے عرض کیا کہ میری شرح جامی اور نور الانوار جیسی اہم کتب رہ جائیں گی، اس لیے مجھے رابعہ ہی میں برقرار رکھیے۔ حضرت نے میری درخواست پر خوشی کا اظہار فرما کر فرمایا، گاؤں سے نئے نکلے ہو، اس درجے کے بیشتر اسباق پڑھ چکے ہو، اس لیے زیادہ پختہ رہ سکو گے۔ 6 شوال 1973 کو کراچی میں میری آمد ہوئی اور 7 شوال 1973 کو میرا داخلہ درجہ رابعہ میں ہوا، وَلِلَّهِ الْحَمْدُ اولا وآخرا۔ محدث عالم شارح بخاری و ترمذی فقیہ الامت علامہ محمد یوسف بن نوری رحمہ اللہ آپ کے اساتذہ میں سے ہیں۔ چنانچہ حضرت مفتی صاحب خود ان کے بارے میں تحریر فرماتے ہیں کہ گاہ گاہ حضرت بن نوری رحمہ اللہ کے درس بخاری میں بیٹھنے کی کوشش کرتا تھا اور تقریباً بلا ناغہ شام کو کسی وقت رفیق محترم مولانا حافظ قاری مفتاح اللہ صاحب سے حضرت کے اسباق کے خصوصی نکات کا پتہ کرتا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا کہ حضرت بن نوری رحمۃ اللہ علیہ بِالہام خداوندی جوہر کامل گو عمر اخیر میں ہوتا ہے کہ وہ دنیا سے جاتے جاتے بعض مفسدین جنہوں نے زیادہ حق سے ہٹ کر کام کیے ہیں ان پر رد و قضا کر کے آگے بڑھے، جیسے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا محدث سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کو اشارہ ہوا اور انہوں نے فتنہ مودودیت لکھی، اور ان سے پہلے ان کے عظیم بزرگ روئے زمین کے کامل عالم اور اکمل ولی شیخ الاسلام شیخ العرب والعجم مولانا حسین احمد صاحب مدنی رحمہ اللہ کو رد مودودیت کا خاصا دھیان رہا تھا، جو ان کی تصنیفات ایمان عمل اور مکتوبات سے ظاہر ہے، اور ان کے رفیق شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمہ اللہ نے یہ کے بعد دیگر کئی رسائل مودودی صاحب کے رد میں لکھے۔ ملاحظہ ہو حضرت لاہوری رحمہ اللہ فتنوں کے تعاقب میں۔ اسی طرح بطل حریت شیر اسلام حضرت مولانا غلام غوث صاحب ہزاروی رحمہ اللہ من جانب اللہ اس فتنے کی سرکوبی میں پیش تھے۔ اسی طرح حضرت بن نوری رحمہ اللہ بھی عمر آخر میں الاستاد المودودی کے نام سے مودودی صاحب کی تصنیفات میں بے راہ روی، جاد حق سے انحراف اور انبیاء علیہم السلام اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور دیگر قابل اعتماد بزرگوں کے بارے میں جس نازیبا روش کا مظاہرہ کیا ہے وہ ناقابل تلافی جرم ہے، اور جو ان کی مندرجہ ذیل کتب سے واضح ہے۔ تفہیم القرآن، تفہیمات حصہ دوم، احیاء تجدید دین اور رسوائے زمانہ کتاب خلافت و ملوکیت اور ان کے رسائل مسائل وغیرہ سے ظاہر ہے۔ حضرت بن نوری رحمہ اللہ نے ان کے تعاقب میں یہ کے بعد دیگرے 3 یا 4 رسائل ترتیب دیے، اور ان پر ان کے مطبوع سید قطب طہ حسین اور مفتی محمود شلتوت وغیرہ کے تعاقب میں خاص کر دنیا عرب کو بیدار کرنے کے لیے الاستاد المودودی لکھنے لگے۔ میں نے معتبر ذرائع سے سنا ہے کہ حضرت فرماتے تھے کہ میرا یہ ارمان ہے کہ میں ایک کتاب لکھوں اور اس کا نام ہوگا صنمان یعبدان فی الجزیرہ، یعنی جزیرۃ العرب میں 2 آدمیوں کی پوجا، مودودی اور سید قطب۔ کاش کہ حضرت کو فرصت حیات مل جاتی اور اس ارمان کو پورا کر لیتے۔ وَكَم مِّن حَسَوَاتٍ فِي بُطُونِ الْمَقَابِرِ، حضرت کا کمال اخلاص تھا کہ کچھ مدت نہیں گزری تھی کہ جزیرۃ العرب کے علماء پر مختلف نواحی سے حقیقت مودودی کھل گئی، اور رفتہ رفتہ ان کا وہ حال نہ رہا جو پہلے تھا۔ گویا صنمان یعبدان فی الجزیرہ کے عزم اور تخیل نے حضرت کا ارمان پورا کر دیا۔ اعملوا علی داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور۔ حضرت بن نوری کے علاوہ آپ کے اساتذہ میں سے مربی استاد حضرت مولانا عبد الحنان، بزرگار حضرت مولانا لطف اللہ، مفتی اعظم وقت حضرت مولانا مفتی ولی حسن ٹونکی، معروف عالم ربانی حضرت مولانا ادریس میرٹھی اور شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا سہارنپوری رحمہ اللہ معروف ہیں۔ آپ کی تصانیف میں بعض معروف کتابیں یہ ہیں: احسن العطر، احسن المقال، احسن التسنیم، احسن المناسک، احسن المسائل والفضائل، احسن الاصلاح والاطلاع، احسن الخطبات، احسن البرہان وغیرہ۔ آپ کی تفسیر دنیا میں سب سے زیادہ سنی جاتی ہے۔ 400 گھنٹوں پر مشتمل پورے قرآن کی تفسیر آپ کی موجود ہے۔ اس تفسیر کے بارے میں خود حضرت تحریر فرماتے ہیں کہ مزمل بھائی جب ترجمہ پڑھنے لگے تو ایک دن میں نے ان سے کہا کہ اگر یہی ترجمہ آپ نماز فجر کے بعد مصلی پر پڑھیں تو آپ کے ساتھ اور بھی کچھ لوگ قرآن مجید سے استفادہ کر سکیں گے، اور یوں یہ 2 رکنی درس ترجمہ تفسیر جامعہ مسجد
احسن کے مسلح پر بعد نماز فجر ہونے لگا۔ اب یہ وہ درس ہے جس میں 4-5 ہزار علماء طلبہ، رجال اور نساء، بلکہ انٹرنیٹ کے ذریعے 3 لاکھ سے متجاوز حضرات بوقت تحریر مضمون ہادہ اس سال کے ترجمے و تفسیر میں شریک رہے ہیں۔ حضرت مولانا مفتی محمد ظفر علی خان صاحب رحمہ اللہ کو حضرت مولانا سرفراز خان صفدر رحمہ اللہ نے بخاری دوراں کے لقب سے نوازا ہے۔ حضرت اپنی پسندیدہ کتابوں کے بارے میں لکھتے ہیں کہ تفسیر روح المعانی، بیان القرآن، فتح الباری، فتاوی شامی پسندیدہ کتابیں ہیں۔ کوئی مخصوص مطالعے کا وقت نہیں ہے، جب دل چاہتا ہے یا ضرورت محسوس ہوتی ہے تو مطالعہ کرتا ہوں۔ ضروری کتب پلنگ کے ساتھ سرہانے موجود رہتی ہیں، دوران سفر بھی ضروری کتب ساتھ ہوتی ہیں۔ کتاب کی اپنی ایک برکت ہے۔ آج کل سنا ہے کہ لوگ نیٹ کے ذریعے کتب بینی کر رہے ہیں، یہ انتہائی غلط ہے اور مطالعے کی روح سے بغاوت ہے۔ اس میں احتیاط ضروری ہے۔ پورے دن میں مطالعے کا کوئی نہ کوئی وقت ضرور مقرر ہونا چاہیے۔ علماء کے لیے ضروری ہے کہ فتاوی شامی، تفسیر روح المعانی اور فتح الباری کو ہر وقت اپنے مطالعے میں رکھیں، ساتھ ساتھ دیوان حافظ وغیرہ بھی دیکھیں۔ علم کی پختگی کے لیے فارسی میں ماہر ہونا بھی ضروری ہے۔